يوم وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزاق طوعا وتمتع فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد صلى على محمد وعلى محمد وعجل فرجه بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد اوكي نزدیک مغرب کا وقت ہو گیا ہے اور نظر جو ہے وہ ہم نے دلا دی ہے پہلے تاکہ وقت سے پہلے مکمل ہو جائے میں سب سے پہلے تو آپ سب کا شکر گزار ہوں آج سب میرے لبیک آپ نے کہا اور میرے لیے اس سے بڑی سعادت نہیں کہ مولا کے آپ منظور نظر مومنین میرے گھر پہ تشریف لائے اور میرے لیے رحمتوں اور برکتوں کا باعث بنے ہیں مولا آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے ہیں آل محمد آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آپ سب کی تمام حاجات شریعہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے جو پڑھنے والے ہیں جو سامعین ہیں تمام کے لیے میرے پاس مولا جانتے ہیں الفاظ نہیں ہے کیونکہ ذکر ایسا ہے کہ صرف وہی آتے ہیں جن کو بلایا جاتا ہے جن کی حاضری ہے بہت سے اور بھی تھے جو نہ تشریف لا سکے پر مولا ان کو سلامت رکھے مولا توفیقات میں اضافہ فرمائے حیدر بھائی علی بھائی سب کا ایمان بھائی سب کے لیے جتنے بھی موجود ہیں پڑھنے والے سب میرے لیے یہ اس سے بڑی سعادت نہیں کہ مختصر ترین وقت کے اندر اتنی پیاری حاضری آپ نے کی میں آپ کا شکر گزار ہوں میرے پاس الفاظ نہیں میں بس ہدیتاً جو لسٹ مولا کی بارگاہ میں جائے میں بھی دو کل شعر پڑھ کے آپ کا ذکر رہا ہوں اگر آپ اجازت دیں تو بلند تر صلی اللہ محمد ذکر حسین ہمارے بھائی کسی چیز کا محتاج نہیں ہم محتاج ہیں کہ ہماری بخشش کے لیے کوئی ایسا سامان ہو جو ہم قبر میں اور حشر میں لے کے جا سکتے حسن بھائی خدا کی قسم اس دامن میں کچھ نہیں ہے سوائے غم حسین کے فرش ولا و عزا سے جو موتی چنے ہیں جو آل محمد نے گریا ہمیں عطا فرمایا جناب سیدہ نے میرا ایمان ہے میرا عقیدہ ہے کہ آج ان کے رومال میں ہمارے یہ موتی جا رہے ہیں اس کا اجر ہماری نسلوں میں آنے والی بھی اور جو گزر چکے ہیں ہم سب کی نسلوں کو آل محمد اسی طرح اس ذکر کے صدقے میں ہماری شفاعت فرمائیں آل محمد امام زمانہ ہم سب کے حامی و ناصر ہوں شعر دیکھیے گا دو شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں جناب علی اصغر علیہ السلام کا نصرت آپ نے باب الحوائج کا ذکر کیا بیعت کا ذکر حیدر بھائی کیا تھا یزید نے حسین سے جواب دیا ہے مولا علی اصغر وہ شعر دیکھیے گا آپ سب کی نظر میں دیکھیے گا خاص طور سے کہ بیعت کو دبوچے ہوئے بیعت کو دبوچے ہوئے چھ ماہ کا اصغر بیعت کو دبوچے ہوئے چھ ماہ کا اصغر شمشیر تبسم سے گلا کاٹ رہا شمشیر تبسم سے گلا کاٹ رہا ہے اور ایک اور شعر اسی میں ہے کہ پڑا ہے لاش ہے بیعت لباس لانت میں پڑا ہے لاش ہے بیعت لباس لانت میں کیوں تبسم علی اصغر نے اس کو مارا بہت شکریہ اسلام آباد میں حیدر بھائی علی بھائی میں نے ایک مختلف کلام عطا ہوا تو وہ کاشف بھائی دیکھیے گا کہ علی اصغر کی مٹھی میں اب ردیف دیکھیے گا لمبے ردیف میں بہت مشکل ہوتا ہے کہنا جو اللہ جانتے ہیں کاشف بھائی تو علی اصغر کی مٹھی میں شاہد بھائی ہے کیا دیکھیے گا کہ چھپا ہے زور حیدر سب بسا ہے چھپا ہے زور حیدر سب علی اصغر کی مٹھی میں بسم اللہ بہت کمال تیسرا اور چوتھے مصرے میں آپ کو انشاءاللہ دیجیے گا بسا ہے زور حیدر سب علی اصغر کی مٹھی میں بسا ہے زور حیدر سب علی اصغر کی مٹھی میں اور جہاں کے ہے کلندر سب علی اصغر کی مٹھی میں جہاں کے ہیں جہاں کے ہیں بڑی مہربانی جہاں کے ہیں کلندر سب علی اصغر کی مٹھی میں اور زبانیں بے زبانی سے علی اصغر جو کن کہتا شیر دیکھیے گا خدا کی قسم زبانیں بے زبانی سے علی اصغر جو کن کہتا سمٹ آتے سمندر سب علی اصغر کی مٹھی بہت مختلف ہوا اور بہت ہی مختلف تھا میرے مولا کی طرف سے اس سے بڑی عطا نہیں ہے سمٹ آتے سمندر سب زبانے بے زبانی سے علی اصغر جو کون کہتا سمٹ آتے سمندر سب علی اصغر کی مٹھی میں اور اسی طرح سے دیکھیے گا کہ کسی کا کوئی سردار ہے کسی کا کوئی سردار ہے
کتاب کے بغیر پڑھ رہا ہوں, کوشش کرو جو ذہن میں آ رہی ہے وہ آپ کو کر رہا ہوں کہ جہاں کے ہے کلندر سب علی اصغر کی مٹھی میں. اور اسی طرح سے جہانوں کے سردار دیکھیے گا کہ سبھی جہانوں کے سردار ہیں حسین و حسن, سبھی جہانوں کے سردار ہیں حسین و حسن, ہے بس انہی کی حکومت کسی کا راج نہیں, ہے بس انہی کی حکومت کسی کا راج نہیں, اور ہے بغض حیدر کرار ایک ایسا مرض کہ دو جہاں میں بھی اس کا کوئی علاج نہیں, کہ دو جہاں میں بھی اس کا کوئی علاج نہیں. اچھا میں وہ کیونکہ میرے سامنے آ گیا ہے تو وہ آپ کو کر رہا ہوں, اچھا اس میں اسی میں جناب اصغر بشیر کا لکھا تھا کیونکہ آمد جناب بشیر تھا, تو اس کے حوالے سے دیکھیے گا کہ شبیر کے گھر میں جو یہ پر نور فضا ہے, شبیر کے گھر میں جو یہ پر نور فضا ہے, پھر گلشن زہرا میں نیا پھول کھلا ہے, پھر گلشن زہرا میں نیا پھول کھلا ہے, بشیر کی آمد ہے یہ خالق کی عطا ہے, بشیر کی آمد ہے یہ خالق کی عطا ہے, یہ نور علی نور نبی نور خدا, یہ نور علی نور نبی نور خدا ہے. اور شبیر کا بشیر تو خالق کی عطا ہے, شبیر کا بشیر تو خالق کی عطا ہے, اصغر کی رضاؤں میں ہی اللہ کی رضا ہے, اصغر کی رضاؤں میں ہی اللہ کی رضا ہے. اور بڑا مختلف شعر دیکھیے گا, سجدے میں ہم کیا پڑھتے ہیں, سبحان ربی العالی و بحمدہ, سبحان ربی العالی و بحمدہ. حیدر بھائی ملنگوں کے لیے شعر دے رہا ہوں, یا اصغر بشیر تو سجدوں میں کہا کر, یا اصغر بشیر تو سجدوں میں کہا کر, یا اصغر بشیر تو سجدوں میں کہا کر, اس نام کا لینے میں عبادت کا مزہ ہے, اس نام کا, بڑی مہربانی, اس نام کا لینے میں عبادت کا مزہ ہے. اور شاعر ہوں نوازش میں فقط آل نبی کا, شاعر ہوں نوازش میں فقط آل نبی کا, اعزاز یہ بشیر کے صدقے میں ملا ہے, اعزاز یہ. اور مولا اصغر کی ہی شان میں دیکھیے گا کہ یوں پنجے تنے پاک کا عکاس ہے اصغر, یوں پنجے تنے پاک کا عکاس ہے اصغر, قرآن علی سورہ والناس ہے اصغر, قرآن علی سورہ والناس ہے اصغر, کھلتا ہوا ایک پھول امامت کے چمن کا, مہکی ہوئی خوشبو کا ایک احساس ہے اصغر, اور امید ہے مومن کی وسیلہ ہے دعا کا, امید ہے مومن کی وسیلہ ہے دعا کا, امید ہے مومن کی وسیلہ ہے دعا کا, مومن کے لیے آخری ایک آس ہے اصغر, مومن کے لیے آخری ایک آس ہے اصغر. اب جناب اصغر اور مولا عباس کا تقابل دیکھیے گا کہ مانا کہ یہ کم سن ہے مگر یہ بھی علی ہے, مانا کہ یہ کم سن ہے مگر یہ بھی علی ہے, کرنے جو لگے جنگ تو عباس ہے اصغر, کرنے جو لگے جنگ تو عباس ہے اصغر, یہ باب حوائج کی نوازش ہے عطا ہے, لگتا ہے کہ ہر وقت میرے پاس ہے, یہ باب حوائج کی نوازش ہے عطا ہے. اور کیونکہ آل محمد نے عطا کیا تھا تو انہی کی نظر کر رہا ہوں کہ تصویرے, کیونکہ آمد ہی شعبان میں ہے, حضور پاک نے فرمایا میرا مہینہ ہے, تو دیکھیے گا تصویر شرک و شر کے مصور کی موت ہے, اس مہینے میں کس کس کی موت ہے وہ دیکھیے گا, تصویر شرک و شر کے مصور کی موت ہے, فتووں کی مفتیوں کی مفسر کی موت ہے, فتووں کی مفتیوں کی مفسر کی موت ہے, خوشیاں منا رہے ہیں محبان اہل بیت, جشن علی ہے آج مقصر کی موت, بڑی مہربانی. اور کیونکہ ایک اسی میں کلام تھا جناب مولا علی اکبر کے, دو شعر اس میں تھے, وہ میں آپ کا ذکر رہا ہوں, بلند تر صلوات پڑھیے, اللہم صل علی محمد وآل محمد. بس آخری تین شعر ہیں, مولا علی مشکل کشا تشریف لائے ہیں خانہ کعبہ میں, حضور پاک نے گود میں لیا ہوا ہے, تین دن ہو چکے حضور پاک میں, تشبیہ دیکھیے گا خاص طور سے لائک آپ کے اور تمام ہمارے بھائی آپ کا ذکر رہا ہوں, بڑی توجہ سے, علی نے جب تلک
وہ چہرہ سرور نہیں دیکھا نہیں دیکھا ردیف ہے شعر دیکھے گا علی نے جب تلک وہ چہرہ سرور نہیں دیکھا خدا کے گھر میں آ کر بھی خدا کا گھر نہیں دیکھا علی نے جب تلک وہ چہرہ سرور نہیں دیکھا تین دن تک فرمان ہے تین دن کے بعد جب نظر پڑی تو سہ پہلی پہلی نظر جو تھی وہ رسول پاک کی ہے اور رابعہ دھیان آپ کے سامنے ہے عمران بھائی شعر دیکھیے گا علی نے جب تلک وہ چہرہ سرور نہیں دیکھا خدا کے گھر میں آ کر بھی خدا کا گھر نہیں دیکھا اور شعر دیکھیے گا کہ پلٹ دیتا زمین کربلا کو ایک تبسم سے پلٹ دیتا زمین کربلا کو ایک تبسم سے ابھی شبیر کا تم نے علی اصغر نہیں علی شبیر کا تم نے بہت بہت مہربانی سلامت رہیں پلٹ دیتا زمین کربلا کو ایک تبسم سے ابھی شبیر کا تم نے علی اصغر نہیں دیکھا اور جناب علی اکبر کی آمد ہے اس میں دیکھیے گا شعر بڑا مختلف شعر ہے اصغر کے بعد اکبر کی آمد ہے کہ صدا جبریل کی آئی صدا جبریل کی آئی علی اکبر کی آمد پر صدا جبریل کی آئی علی اکبر کی آمد پر وہ آ کر دیکھ لے جس نے بھی پیغمبر نہیں دیکھا وہ آ کر دیکھ لے حیدری صدا جبریل کی آئی علی اکبر کی آمد پر وہ آ کر دیکھ لے جس نے بھی پیغمبر نہیں دیکھا نہیں دیکھا اب ایک جو نہیں دیکھا وہ دکھا رہا ہوں جو آپ سب مسلسل دیکھتے ہیں وہ ریئر دیکھیے گا کہ علی کے منکروں کو تو یقیناً تم نے دیکھا ہے بہت اچھا علی کے منکروں کو تو یقیناً تم نے دیکھا ہے اٹھائے بستر و سامان کیا در در نہیں دیکھا ہے بڑی مہربانی علی کے منکروں کو تو یقیناً تم نے دیکھا ہے دیکھا ہے نا سب نے علی کے منکروں کو تو یقیناً تم نے دیکھا ہے اٹھائے بستر و سامان کیا در در نہیں دیکھا اور جھکے ہیں ہم نوازش بس درے حیدر کی چوکھٹ پر جھکے ہیں ہم نوازش بس درے حیدر کی چوکھٹ پر درے حیدر سے افضل ہم نے کوئی در نہیں درے حیدر سے افضل ہم نے کوئی در نہیں دیکھا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد الہی مجھ کو بنا دے مکینِ کرب و بنا دے تو مجھ کو حضرت عباس پر فدا کر دے تجھے ہے واسطہ زینب کی پاک چادر کا تو مومنوں کی مصیبت کا خاتمہ کر دے اٹھے ہیں ہاتھ تیری بارگاہ اقدس میں ظہور ہادیِ درحق ہمیں عطا کر دے اور میرے مولا جہاں میں جتنے بھی مقروض ہیں میرے مولا تو قرض غیب سے ان کے سبھی ادا کر دے جہاں میں جتنے بھی بیمار ہیں میرے مولا بلا کے کرب و بلا درد کی دوا کر دے اور میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے مجھے حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے ہمیں حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے میں اپنے ہاتھ رکھوں تربت حسین پہ جب میرے بدن سے میری روح کو جدا کر دے میرے بدن میں نوازش ملا کے خاک شفا جوار آل محمد مجھے عطا کر اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد بارِ الٰہی ذکر کا صدقہ میرے مولا جتنے مومنین آج شریک ہیں میرے مالک خلوص نیت سے میرے مولا ہیں موجود ہیں تیرے ذکر میں مجلس مجالس میں بھی محافل میں بھی اور شان محفل ہیں رونق محفل فرش بلا و عزا ہیں ہم سب میرے مولا ادنا سی ہماری یہ حاضری ہے ہم اس قابل ہماری زبان نہیں کہ ہم ان کا ذکر کر سکیں اور اتنی بلندی پہ جا کے ذکر کر سکیں جو بھی ہماری پرواز ہے میرے مولا اس کو اتنا عطا فرما کہ یہ آل محمد کے نزدیک ان کے قریب جا کے میرے مولا ہمارے لیے باعث نجات اور باعث رحمت ذکر حسین میں جئیں اور ذکر حسین میں میرے مالک ہماری یہ تمام عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما جناب سیدہ کی بارگاہ میں ہماری یہ قلیل سی حاضری کو پیش کرتے ہیں امام زمانہ کی حاضری میرے مولا ان کے کیونکہ آج شب ان کی ہے کل ان کی آمد ہے جناب امام زمانہ کے سپرد کر رہے ہیں میرے مولا ہماری اس حاضری کے صدقے میں ہمارے جتنے جملہ مرحومین ہیں میرے مولا ان سب کو جوار آل محمد میں جگہ عطا فرما بشمول میری والدہ خاص طور سے اور تمام جتنے بھی
اس دنیا سے مومنین و مومنات آل محمد کا ذکر کرتے ہوئے رونق فرش ولا و عزا تھے، جو آل محمد کے ممبر پہ آل محمد کے فرش ولا و عزا پہ مسائل و مصائب بیان کرتے تھے. میرے مولا ان سب کی جو ہے ترجیحات کو، ان کے درجات کو بلند ترین عطا فرما. میرے مولا ہم سب کو رزق حسین کے صدقے رزق کثیر عطا فرما. غم حسین کے سوا کوئی غم نہ دے. میرے مالک آل محمد ہم سب سے راضی ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بلند تر صلوات زيارت.